سرنم کی سزائیں گنگناتے جائیں گے، رب حبلی امتی کی رٹ لگاتے جائیں گے، رب سلم کی سزائیں گنگناتے جائیں گے، رب سلم کی سدائیں گنگناتے جائیں گے، رب حبلی امتی کی رٹ لگاتے جائیں گے، ہم گناہ کاروں قرب سے بخشواتے جائیں گے، ہم گناہ کاروں قرب سے بخشواتے جائیں گے، ہم گناہ کاروں قرب سے بخشواتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے آقا مولا آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہساتے جائیں گے۔ ایک خوبصورت شعر، بہت ہی پیارا شعر پیش کرتا ہوں، دیوانے اپنے ہاتھوں کو ذرا لہرا دیں، بولیں یا رسول اللہ، شیر ملازہ کر لیں، علماء کرام بیٹھے ہیں۔ مرکز رحمت بنایا، اشعار سمجھ میں آ رہے ہیں نا آپ کو، سمجھ رہے ہیں نا، سمجھ رہے ہیں، بولے محبت سے یا رسول اللہ۔ مرکز رحمت بنایا مسکن محبوب کو، مسکن محبوب کو پھول جنت دیا ہے، گلشن محبوب کو، گلشن محبوب کو پھول جنت دیا ہے، گلشن محبوب کو، گلشن محبوب کو پھول جنت دیا ہے، گلشن محبوب کو، گلشن محبوب کو نور کا پیکر بنایا ہے، تن محبوب کو ہے، تن محبوب کو پیش ہم مزدہ شفاعت سناتے جائیں گے، آپ روتے آقا مولا آپ روتے جائیں گے، ہم کو ہساتے جائیں گے۔ اگر میری آواز کو آپ ریکارڈ کر رہے ہیں، اس کو ریکارڈ کر لیں، آپ جا کے کل گھر میں سنیے گا، پھر آپ اپنے دل سے دعائیں دیں گے۔ کیا دیں گے؟ دل سے دعائیں دیں گے۔ نبی کی ناز پڑھی جانی اس لیے ہے کہ جس کا دل بے چین و بے قرار رہتا ہے، جب نبی کی ناز سنتا ہے دل کو سکون ملتا ہے، ورنہ اچھال پھول، ہاتھ ہلانا، پیر ہلانا یہ سب زیب نہیں دیتا۔ یہ ممبر رسول ہے، حضور کی محفل ہے، یہاں سے ہم محبت کا ادب کا پیغام دیتے ہیں۔ اللہ ہمیں ہم سبوں کی حفاظت فرمائے اور اس کے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک شعر ملازہ کر لیں، دیوانے محبت سے بولیں یا رسول اللہ، اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ۔ جملہ اسلاف و اکابر
سارے اصحاب علو سارے اصحاب علو کہہ چکے ہیں بارہویں کے جشن کو جائز رکھو جشن کو جائز رکھو اس لیے تو کہہ رہا ہے اہل سنت کا حجوم اہل سنت کا حجوم کیا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھو مثل پارس نجد کے آتے جائیں گے پیش ہم ہاں پیش ہم مزدہ شفاعت سناتے جائیں گے آپ روتے آقا مولا آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے اب میرے اعلیٰ حضرت مکتم کیا پیش کرتے ہیں ملازہ گلے دیوان مکتم کے ساتھ ذرا جھوم سے بولتے ہیں یا رسول اللہ اور محبت سے بولیں یا رسول اللہ بیٹھے دیکھیے سنیے گا کہ جان رحم شان رحم ہے محمد مصطفیٰ ہے محمد مصطفیٰ جان رحم شان رحم ہے محمد مصطفیٰ ہے محمد مصطفیٰ رحمت للعالمین قرآن نے جن کو کہا قرآن نے جن کو کہا بن کے اے گوہر جو آئے ہیں سراپا معجزہ ہیں سراپا معجزہ جب تک دم ہے ذکر کا سناتے جائیں گے پیش ہم پیش ہم مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے آپ روتے آقا مولا آپ روتے آئیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ روتے جائیں گے ہم کو ہساتے جائیں گے آپ کی محبتوں کا شکریہ آپ نے بڑی سنجیدگی کے ساتھ کلام اعلیٰ حضرت کو آپ نے سن لیا